बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं UBG चैनल। आज जुमेरात और सितंबर की 21 तारीख है। नाजरीन, वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने चीन के सूबे ननशा के दारुल हुकूमत यिंगचुआन में 30वें ननशा इंटरनेशनल फ्रेंड्स सिटीज़ फोरम का इफ्तिताह कर दिया, जो कि पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। मोहसिन नकवी जब यूहाई के कॉन्फ्रेंस हॉल में पहुंचे तो आमद पर उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। उनके हमरा सूबाई वज़रा SM तनवीर, आमिर मीर और दूसरे वज़रा भी मौजूद थे। इस मौके पर वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने 3rd ननशा इंटरनेशनल फ्रेंडशिप सिटीज़ फोरम से खिताब किया और कहा कि हमारा अज़्म खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली को यकीनी बनाना है। उन्होंने कहा कि पाक चीन ताल्लुकात पूरे खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए ज़रूरी हैं, जबकि पाकिस्तान और चीन के मज़ीद मजबूत, जामे और हमगीर ताल्लुकात दोनों ममालिक के बेहतरीन मुफाद के लिए नागुज़ीर हैं और पाकिस्तान और चाइना ऑल वेदर कोऑपरेटिव स्ट्रेटेजिक पार्टनर हैं। नाज़रीन, चीन के सूबा ननशा के दारुल हुकूमत यिंगचुआन में वज़ीर सनअत व तिजारत SM तनवीर ने कहा है कि यिंगचुआन में वन विंडो का निज़ाम शहरियों का सरकारी मशीनरी पर एतमाद को मजबूत बनाता है, जबकि ननशा के दारुल हुकूमत यिंगचुआन में हर सतह पर इंतज़ामी अमूर और शहरी सहूलतों में बेहतरी नज़र आई और यहाँ का वन विंडो सेल अपनी मिसाल आप है। उन्होंने कहा कि लाहौर समेत बड़े शहरों में ऐसा निज़ाम नागुज़ीर है। उन्होंने बताया कि वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत पर पंजाब हुकूमत के वफ़द, जिसमें SM तनवीर के अलावा दूसरे सूबाई वज़रा भी शामिल थे, उन्होंने दूध की जदीद प्रोसेसिंग फैक्ट्री और यिंगचुआन के स्टेट ऑफ द आर्ट वन विंडो सिस्टम और यिंगचुआन शहर का 4 घंटे का तफसीली दौरा किया। सूबाई वज़रा ने चाइना फर्स्ट डीप प्रोसेसिंग फैक्ट्री के मुख्तलिफ शोबे देखे और दूध की प्रोसेसिंग के अमल का मुशाहिदा किया। इस दौरान बताया गया कि ब्रीफिंग ऑनलाइन दरख्वास्त फॉर्म फिल ना करने वाले शहरियों के लिए अलग हॉल में फॉर्म फिल करवाने की सहूलत भी फराहम की गई है। ब्रीफिंग वन विंडो एडमिनिस्ट्रेशन सेल में दरख्वास्त मौसूल होने के बाद चंद मिनट में प्रोसेस मुकम्मल हो जाता है। ब्रीफिंग शहरियों को सिर्फ एक बार ही वन विंडो एडमिनिस्ट्रेशन आना पड़ता है। ब्रीफिंग वन विंडो एडमिनिस्ट्रेशन में फ्राहम करदा सहूलतों और दरख्वास्तों पर कार्रवाई के हवाले से 99 से ज़ायद शहरी मुतमईन हैं। नाज़रीन, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने 5 डिजिटल रिटेल बैंकों के क़याम की असूली मंजूरी दे दी। उन बैंकों में ह्यूगो बैंक लिमिटेड, KT पाकिस्तान बैंक लिमिटेड, मशरिक बैंक पाकिस्तान लिमिटेड, रकमी इस्लामी डिजिटल बैंक लिमिटेड और टेलीनॉर माइक्रो फाइनेंस बैंक लिमिटेड शामिल हैं। इस सिलसिले में स्टेट बैंक म्यूजियम बिल्डिंग में गुज़िश्ता रोज़ होने वाली तकरीब में स्टेट बैंक के गवर्नर जमील अहमद ने 5 मुजवज़ा डिजिटल बैंकों को असूली मंजूरी देने का ऐलान किया। गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने अपने खिताब में माली इदारों को यकीन दहानी करवाई है कि स्टेट बैंक मुल्क के बाशिंदों की ज़रूरियात पूरी करने के लिए माली निज़ाम को ज़्यादा शमूलियती, ज़्यादा जिद्दत तराज और ज़्यादा मुस्तैद बनाने के लिए मुखलिस है। उन्होंने ये तवक्को भी जाहिर की है कि अमली सरगर्मियाँ शुरू करने के बाद डिजिटल बैंक एक डिजिटल माहौल की तश्कील में मदद देंगे। सारिफिन को बिल्कुल नई तरह का तजुर्बा होगा। सस्ती डिजिटल माली खदमात फ्राहम करेंगे, जिनमें मुआशरे के महरूम और नीम महरूम तबकों को कर्ज़ों तक रसाई भी शामिल है। मुजवज़ा डिजिटल रिटेल बैंकों के स्पॉन्सर्स ने बैंक के तारीख़ी इक़दाम का खैर मकदम किया। नाज़रीन, काटी के सदर फराजुर रहमान ने चेयरमैन ट्रेडिंग कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान सैयद राफ़े बशीर शाह के एजाज़ में इशाया दिया। कबल अज़ीज़ चेयरमैन TPC ने एक इजलास में भी शिरकत की। इशाये के मौका पर हैदराबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के पैट्रन इन चीफ इकराम राजपूत ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को सिंधी टोपी और अजरक का तोहफ़ा पेश किया और उन्हें सिंधी अजरक पहनाई। इस मौका पर काटी के सदर फराजुर रहमान भी मौजूद थे। नाज़रीन, हुकूमत के मुकर्रर किए गए जस्टिस पीस और चेयरमैन CICS ट्रेडरी रिलेशंस लाहौर चैम्बर शेख खुर्रम आफ्ताब ने कहा है कि आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर की बिजनेस कम्युनिटी से मुलाकातें नतीजा खेज रही हैं।
حکومتی اقدامات کے نتیجے میں بالخصوص ڈالر کی قدر میں کمی اور روپے کی قدر میں اضافے سے ملک کی اقتصادی حالت کو بہتر بنانے میں مدد ملی ہے، جس کا سہرا آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کے سر جاتا ہے۔ انہوں نے توقع ظاہر کی ہے کہ اسی طرح بجلی اور پیٹرول کی قیمتوں میں بھی کمی ہوگی۔ انہوں نے وفاقی کابینہ میں ویژنری صنعت کار، کاروباری معاملات کا بہترین علم رکھنے والے، صنعتی اور تاجر امور کے تجربہ کار ترین شخصیت گوہر اعجاز اور کاروباریوں کی جان، آن اور شان ایس ایم تنویر، جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، ان کا صوبائی کابینہ میں شمولیت سے ملک کی اقتصادی معاملات میں بہتری آئے گی، کیونکہ وہ بند انڈسٹری کو فعال کرنے کے لیے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی کاروباری شخصیات سے ملاقاتوں اور اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کے قیام کے بعد پاکستان میں $70 ارب کی غیر ملکی سرمایہ کاری متوقع ہے، جس سے معیشت ٹریک پہ چڑھ جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا مستقبل تابناک اور روشن ہے۔ ناظرین، شو رومز مالکان نے کہا ہے کہ ملک میں گاڑیوں کی فروخت میں 50% سے زائد کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ فی لیٹر پیٹرول اور ڈیزل کی بلند قیمتیں، مہنگی فائنینسنگ اور صارفین کی جانب سے طلب میں کمی کی وجہ سے گاڑیوں کی فروخت کم ہوئی۔ دوسری جانب شہریوں کا کہنا ہے کہ بنیادی ضروریات پوری کرنا مشکل ہے، گاڑی کیسے خرید سکتے ہیں؟ دریں اثنا، پاکستان آٹو موٹیو مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے مطابق اگست 2023 میں 5,909 کاریں فروخت ہوئی ہیں، جس میں گزشتہ سال اگست کی نسبت 52% کمی آئی ہے۔ جبکہ کراچی میں کاروں کی فروخت میں کمی سے شو رومز مالکان کا کہنا ہے کہ اگر یہی صورتحال رہی تو کاروبار جاری رکھنا مشکل ہو جائے گا۔ ناظرین، پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام 3 روزہ پولٹری ایکسپو آج ایکسپو سینٹر لاہور میں شروع ہو گئی۔ ترجمان پولٹری ایسوسی ایشن میجر ریٹائرڈ جاوید بخاری کے مطابق اس 3 روزہ سالانہ نمائش میں 300 سے زائد غیر ملکوں سمیت اس صنعت سے منسلک سینکڑوں فارمرز اور اسٹیک ہولڈرز شرکت کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ نمائش میں پولٹری کی صنعت سے وابستہ کمپنیوں کو سٹالز لگا کر اپنی پروڈکٹس کی تشہیر کے بہترین مواقع ملتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس سال پولٹری سائنس کانفرنس 2023 بھی منعقد کی جا رہی ہے، جس میں طلباء اور طالبات کثیر تعداد میں شرکت کریں گے۔ انہوں نے بتایا کہ گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی اٹریکٹیو سیشنز کا انعقاد کیا جائے گا۔ ناظرین، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کی نجکاری کے لیے وزیر نجکاری فواد حسن فواد کی زیر صدارت اجلاس میں گزشتہ روز کمیشن کے اجلاس میں واضح ٹائم لائن پہ اتفاق کیا گیا، جس کا مقصد نگران وزیر اعظم اور وفاقی کابینہ کی جانب سے PIA کی نجکاری کے لیے مقرر کردہ ہدف کو پورا کرنا ہے۔ فواد حسن فواد نے PIA انتظامیہ اور ایویشن ڈویژن سمیت مختلف اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ تفصیلی بات چیت کی، جو PIA کو ری اسٹرکچرنگ اور نجکاری کے عمل پر مرکوز تھی۔ کابینہ کمیٹی برائے نجکاری نے 6 ستمبر کو اپنے اجلاس میں PIA کی نجکاری اور ری اسٹرکچرنگ کی راہ میں حل رکاوٹوں کے حل کے لیے ایک تکنیکی کمیٹی بنانے کا فیصلہ کیا تھا، جس میں ایویشن ڈویژن سے کہا گیا تھا کہ وہ نجکاری کمیشن کے ساتھ مل کر CCOP کو واضح ٹائم لائن فریم ورک کے ساتھ ایک تفصیلی ایکشن پلان فراہم کرے۔ واضح رہے کہ PIA اپنی آپریشنل ضروریات کو پورا کرنے کے لیے مکمل طور پر حکومت، وزارت خزانہ اور مالیاتی اداروں کے کریڈٹ پر منحصر ہے۔ ناظرین، پاکستان مسلم لیگ کے سیکرٹری جنرل اور سابق وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا ہے کہ بزنس کمیونٹی پاکستان کی برآمدات بڑھانے میں کردار ادا کرے گی۔ اگر مسلم لیگ نون کی حکومت آئی تو تاجروں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے۔ نون لیگ جامع معاشی منصوبہ بندی کے ساتھ انتخابی میدان میں اتر رہی ہے۔ صرف مسلم لیگ نون ایک ایسی جماعت ہے جس نے معاشی میدان میں کارکردگی دکھائی ہے۔ حکومت، فوج اور عدلیہ کو ایک دوسرے سے عدم تحفظ کے احساس سے نکلنا ہوگا۔ پاکستان کے بزنس مین کے بغیر کوئی حکومت کامیاب نہیں ہو سکتی۔ وہ اسلام آباد چیمبر آف کامرس میں مسلم لیگ نون کا معاشی ایجنڈا پیش کرنے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری معاشی پالیسیوں کو ریورس کرنے کی وجہ سے آج ملک حادثے سے دوچار ہو چکا۔ بنگلہ دیش اور بھارت میں سیاسی استحکام اور پالیسیوں کا تسلسل رہا، جس وجہ سے وہ آگے نکل گئے۔
پاکستان کے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ ہم نے اگلے 3 سے 4 سال میں 77 ارب ڈالر کے قرضے واپس کرنا ہے، جبکہ اگلے 7 سے 8 سالوں میں ہمیں اپنی برآمدات کو 100 ارب ڈالر تک لے جانا ہوگا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر ICCI احسن ظفر بختاوری نے کہا کہ معاشی چیلنجز سے نکلنے کے لیے طویل المدتی معاشی پالیسیاں تشکیل دینا ہوں گی۔ انڈسٹری کا پہیہ چلے گا تو ہی ملک معاشی طور پر آگے جائے گا۔ موجودہ شرح سود میں کاروبار کرنا ممکن نہیں رہا۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے پیداواری لاگت میں بے پناہ اضافہ ہو چکا ہے۔ تقریب سے چیئرمین فاؤنڈر گروپ خالد اقبال ملک، سیکرٹری جنرل یونائیٹڈ بزنس گروپ ظفر بختاوری نے کہا کہ دشمن پاکستان کے خلاف ہائبرڈ وار لڑ رہا ہے۔ ملک میں معاشی مسائل پیدا کر کے عوام کو حکومت سے دور کیا جا رہا ہے۔ جس ملک میں سیاسی عدم استحکام ہو وہاں معاشی بحران بھی پیدا ہو جاتا ہے۔ تقریب سے چیئرمین فاؤنڈر گروپ خالد اقبال ملک، تاجر رہنما اجمل بلوچ، لیگی رہنما عبدالمنان، حافظ الرحمان سمیت دیگر نے بھی خطاب کیا۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے UBG چینل۔